अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हजरत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की कनीजों, शाहना। शाहना का मायने है वो अदावत जो दिलों को इना और गैज़ गजब से भर दे। बागुज बुग़्ज़ रखना यह अदावत का सबब है। तसाहुद हसद करना यानी किसी की नेमत का जवाल तलब करना और इसी नेमत को अपने लिए तलब करना, यह हसद बुग़्ज़ का सबब है। इन तमाम बुराइयों का सबब दुनिया के माल से मोहब्बत रखना है। ईसा अलैहिस्सलाम लोगों के दिलों से दुनिया की मोहब्बत ज़ाइल कर देंगे, जिसकी वजह से ये बुराइयां खुद ब खुद ज़ाइल हो जाएंगी। दूसरी वजह यह भी है कि उस वक्त तमाम दुनिया चूंकि एक ही दीन पर कायम होगी, यानी सबका दीन इस्लाम होगा। बुग़्ज़ हसद वगैरह जैसी बुराइयां मुख्तलिफ दीनों और मज़ाहिब की वजह से पैदा होती हैं। मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाह ताला अलैह के नजदीक पहला मायने ही ज्यादातर मोतबर है, क्योंकि आप फरमाते हैं आज के जमाने में बहुत से शहरों में लोग इस्लाम पर इत्तेफाक रखते हैं और इनमें उलमा इकराम, मशाइख इकराम भी मौजूद होते हैं। बावजूद इसके इनमें बुग़्ज़, हसद, अदावत जैसे उयूब पाए जाते हैं और लड़ाई झगड़े, कत्ल गारत पाए जाते हैं। इनके असबाब सिर्फ मखलूक में बुलंद मर्तबा हासिल करना और हराम माल की तरफ मीलान है। ईसा अलैहिस्सलाम का जब नुज़ूल होगा, उस वक्त मुसलमानों के इमाम मेहदी होंगे जो कुरैश से होंगे। आप उतर कर पहली नमाज इमाम मेहदी की इक्तदा में अदा करेंगे, ताकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन की अजमत वाज़ेह हो जाए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत मुताहरा के अहकाम ही लोगों पर नाफिज करेंगे। उनकी अपनी शरीयत तो कब की मनसूख हो चुकी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि ईसा अलैहिस्सलाम जब तुम में उतरेंगे और तुम्हारे इमाम तुम में से मौजूद होंगे, उस वक्त तुम्हारा क्या हाल होगा। यानी तुम्हें अपनी अजमत व तकरीम पर ताज्जुब होना चाहिए कि ईसा अलैहिस्सलाम आते वक्त पहली नमाज तुम्हारे इमाम की इक्तदा में अदा करेंगे। हजरत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमेशा एक गिरोह मेरी उम्मत में हक पर जिहाद करता रहेगा और कयामत तक उनको गलबा हासिल रहेगा। आपने फरमाया, ईसा इब्ने मरियम उतरेंगे, लोगों के अमीर उन्हें कहेंगे, आओ हमें नमाज पढ़ाओ। आप फरमाएंगे, नहीं, बेशक तुम में से बाज अमीर हैं, बाज पर आपका ये इरशाद उस तकरीम के पेशे नजर होगा जो अल्लाह ताला ने इस उम्मत को अता किया है। ईसा अलैहिस्सलाम के उतरने पर इमाम मेहदी उन्हें नमाज पढ़ाने के मुतालिक कहेंगे, क्योंकि इमामत का ज्यादा हकदार वो शख्स है जो अफजल हो, चूंकि आप नबी और रसूल हैं और कामिल दर्जा रखने वाले हैं। यहाँ से ये बात भी वाज़ेह हुई कि ईसा अलैहिस्सलाम का मकाम नबूवत खत्म नहीं होगा। सिर्फ आपकी शरीयत के अहकाम जारी नहीं होंगे, बल्कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत के अहकाम की तबलीग फरमाएंगे। आपके नाजिल होने पर पहली नमाज इमाम मेहदी पढ़ाएंगे, ताकि इस उम्मत की फजीलत वाज़ेह हो जाए। इसके बाद ईसा अलैहिस्सलाम ही नमाजें पढ़ाएंगे। इस हदीस पाक से भी ईसा इब्ने मरियम का नुज़ूल वाज़ेह तौर पर साबित हुआ। हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ईसा बिन मरियम जमीन पर उतरेंगे, फिर शादी करेंगे और आपकी औलाद होगी और 45 साल ठहरेंगे, फिर आप फौत होंगे, फिर मेरे साथ मेरे मकबरे में दफन होंगे और ईसा अलैहिस्सलाम एक ही मकबरे में उठेंगे, यहाँ तक कि अबू बकर और उमर के बीच हों। हदीस शरीफ में जो लफ्ज कब्र इस्तेमाल हुआ है, इसके मायने मकबरा है, यानी मेरे मकबरे में दफन होंगे। फी कब्र वाहिद का मतलब ये है एक साथ हम
اپنی اپنی قبروں سے اس طرح اٹھیں گے جیسے ایک قبر سے اٹھ رہے ہوں۔ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ دونوں نبیوں کے دائیں بائیں ہو جائیں گے تاکہ یہ دونوں حضرات ایک ساتھ ہوں۔ دائیں جانب ابو بکر صدیق ہوں گے اور دوسری جانب عمر فاروق اعظم ہوں گے۔ بعض راویوں سے ہے یعنی قبر مبارک کے پاس جگہ خالی ہے عیسیٰ علیہ السلام کے واسطے۔ محقق ابن جوزی فرماتے ہیں عمر کے پاس مدفون ہوں گے کیونکہ ہمیں بہت سے لوگوں نے خبر دی کہ جو حجرہ شریف کے اندر گئے ہیں کہ عمر کے پہلو میں جگہ خالی ہے۔ امام بخاری نے اپنی تاریخ میں اخراج کیا ہے اور طبرانی نے عبداللہ بن سلام سے کہ وہ فرماتے ہیں عیسیٰ بن مریم محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور شیخین کے پاس دفن کیے جائیں گے اور ان کی قبر چوتھی ہوگی۔ ترمذی نے حدیث کا اخراج کیا ہے اور اسے حسن کہا ہے کہ عبداللہ بن سلام نے فرمایا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت توریت میں موجود ہے اور یہ بھی توریت میں ہے کہ عیسیٰ بن مریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مدفون ہوں گے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کی کہ مجھے معلوم ہوتا ہے کہ میں آپ کے بعد زندہ رہوں گی، اگر اجازت ہو تو میں آپ کے پاس مدفون ہوں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے پاس تو ابو بکر اور عمر کی قبر کے سوا اور جگہ نہیں۔ سید الاولیاء حضرت پیر مہر علی شاہ فرماتے ہیں آثار دربار مرفوع ہونے جس میں مسیح کے ہے اور احادیث نزول عیسیٰ علیہ السلام کے سوا ان کے جو بیان کر چکا ہوں اور بھی بکثرت موجود ہے، جس کا جی چاہے تفسیر در منصور اور تفسیر ابن کثیر اور تفسیر ابن جریر کو ملاحظہ فرمائے۔ اگر اس سے بھی اطمینان حاصل نہ ہو تو کنز الامال اور مسند احمد وغیرہ کتب احادیث کا مطالعہ فرمائے، مگر مومن فہیم کے واسطے آثار اور احادیث سے جو بیان کر چکا ہوں کافی ہے۔ یہ احادیث متواتر ہے۔ نزول مسیح کا جو ملتزم ہے رفع کو اس میں اتفاق ہے، زیادہ بیان ہونا افعال اور صفات کا بعض حدیثوں میں اور بعضوں میں کم۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ جس قدر اوصاف بذریعہ وحی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوئے ان کو بیان فرمایا، سامع نے ان کو یاد رکھا، پھر جب اور معلوم ہوئے ان کو پھر بیان فرمایا۔ یہی وجہ ہے کہ بعض راویوں سے بعض صفات اور احوال مروی ہیں، دوسرے سے کچھ اور۔ کبھی ایک راوی کی روایت میں کمی بیشی ہوا کرتی ہے، اس کی بھی یہی وجہ ہے۔ جو احادیث عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کے متعلق مروی ہے وہ ان جلیل القدر صحابہ اکرام سے مروی ہے۔ ابو ہریرہ، عبداللہ بن مسعود، عثمان بن ابی امامہ، ابی عاص، نواس ابن سمعان، عبداللہ بن العاص، مجمع بن جاریہ، شریح حذیفہ بن اسید، جابر سمرہ بن جندب، عمر بن عوف، عمران بن حسین، احسان حذیفہ بن یمان، عائشہ، عبداللہ بن عباس، انس رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے علاوہ دیگر حضرات سے بھی مروی ہے۔ افسوس جہالت ایسا مرض ہے کہ ہزاروں اردو خوانوں سادہ لوحوں کے لیے روز بروز ہلاک کرنے والا ثابت ہو رہا ہے۔ نہ تو صحابہ اکرام کی طرح مہارت لسانی انہیں حاصل ہے اور نہ ہی صحابہ اکرام کی طرح ان کے دل کو روشن اور منور کیا گیا ہے وہ حق بات کو سمجھ کر راہ راست پر چلیں، اور نہ ہی علمی استعداد کی فصاحت و بلاغت اور کلام کے سیاق و سباق سے مقصد کو سمجھے، اور نہ ہی یہ صلاحیت حاصل ہے کہ مقتضا حال کے متعلق مراد کو سمجھ سکیں۔ ان جوہلا کے بھٹکنے کی زیادہ وجہ یہ ہے کہ انہوں نے گمراہ اور بھٹکے ہوئے شخص کو اپنا رہنما بنا لیا کہ اللہ تعالیٰ ہی اپنے فضل و کرم سے ہدایت عطا فرمائے۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیارے دیوانوں، خاتون جنت
حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی کنیزوں، آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ مزید اس کے آگے اسی باب کو ہم کل سماعت کریں گے۔ آپ تمام سے گزارش ہے آپ اس درس کو پابندی کے ساتھ سنتے رہیں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کر کے اس کار خیر کا حصہ بننے کی کوشش کریں۔ انشاءاللہ درس کے ذریعے کل پھر ہماری آپ سے ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اجازت دیں، اپنا اور اپنوں کا خوب خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔